पंजाब में तबाही मचाने के बाद सिंध की तरफ तो रुख कर रहा है सैलाबी रेला, लेकिन इससे पहले कराची में जो प्रेडिक्शन हुई थी बारिश की, वो बारिशें हम देख रहे हैं जारी हैं। और कल से ही जिस तरीके से बारिश का सिलसिला जारी है, थम नहीं रहा। हल्की फुल्की हर जगह हम देख रहे हैं बारिश का सिलसिला जारी है। और ये बताया जा रहा है कि 11 सितंबर तक सिंध में मानसून का स्पेल रहेगा, यानी सिंध इसके ज़ेरे असर रहेगा। और कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का, जैसे मैंने आपको बताया, सिलसिला जारी है। अब शारा फैसल, लास्ट टाइम आपको याद है वहाँ क्या सूरत हाल थी। लांडी, मलीर एयरपोर्ट, यूनिवर्सिटी रोड, गुलिस्तान जौहर समेत मुख्तलिफ इलाकों में कहीं पर तेज़ हो रही है, कहीं हल्की बारिश हो रही है। आप जब अभी आ रही थी तो हो रही थी बारिश हो रही है, लेकिन आप मुख्तलिफ जब इलाकों से गुजरते हैं तो आपको आइडिया होता है कि भाई इस इलाके में ज़रा ज़्यादा बारिश थोड़ी सी तेज़ हो रही है। इसको ज़्यादा तो नहीं कहेंगे, मॉडरेट किस्म की बारिश वहाँ पर। अच्छा, वैसे अब ये सूरत हाल है कि जब काले बादल भी आते हैं ना, तब भी दिल डर जाता है, हल्की से रिमझिम पे भी दिल डर जाता है। और ये हम आपको याद है, हम आज से मतलब ज़्यादा पुरानी बात नहीं, 3 महीने पहले तक हम कहते थे बारिश कब आएगी। आई वाज सो एक्साइटेड फॉर द रेन, लेकिन जब बारिश आई तो उसके बाद अब जो है वो डर लगता है। मुझे याद है मैं ये कह रही थी कि भाई चलें आप लोग बादलों से ही काम चला लें, दिस इज द बारिश फॉर अस। टू बी ऑनेस्ट, वैसे महकमा मौसमियात हमें ये बता रहा है कि मॉनसून स्पेल ताकतवर होता जा रहा है और हो गया है। आज कराची में तेज बारिश के बाद अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल भी हो सकती है, तो अर्बन फ्लडिंग का खदशा भी है। और आपने शारा फैसल की बात की सदफ, पूरी शारा फैसल के ऊपर एक तो पानी जमा था वहां पर, ट्रैफिक ब्लॉक हो गई, लोगों की गाड़ियां बंद हो गई। आप 19 अगस्त के ऑनवर्ड्स बात कर रहे हैं। और व्हीकल्स का इतना शदीद नुकसान हो, मैंने अपनी आंखों से देखा कि पूरी गाड़ी शारा फैसल के अंदर डूबी हुई थी। और लेकिन आपसे एक दरख्वास्त है कि जिस तरीके से लास्ट टाइम आप लोगों ने मदद की थी एक दूसरे की, इस दफ़ा भी अगर खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे थिंग्स गो साउथ, तो आप लोगों ने वही जज्बा दिखाना है, एक दूसरे की मदद करनी है। अपने घरों को लोगों ने खोल दिया था रातों के लिए, लोगों के लिए बिल्कुल, लेकिन हम दुआ करते हैं कि वो सिचुएशन ना बने। अच्छा, मेयर कराची ज़ाहिर है सारे इंतजाम देख रहे हैं। मुर्तज़ा वहाब साहब ने जी अर्बन फ्लडिंग से निपटने के लिए इंतजाम करने के बजाय शहरियों को मशवरा दिया है। और मशवरा थोड़ा सा अजीब है, मतलब थोड़ा सा नहीं, जब आप सुनेंगे तो आप शायद मुझसे इत्तेफाक थोड़े से पे ना करें, लेकिन उन्होंने अजीब मशवरा देकर जान छुड़ाने की कोशिश की है। कहते हैं जी कराची के शहरी बारिश के वक्त दफ्तरों और घरों में रहें। हाँ, एक सेकंड, मुझे समझने दें। मुर्तज़ा वहाब साहब कह रहे हैं कि कराची के शहरी बारिश के वक्त दफ्तरों और घरों में रहें। घरों में रहना तो समझ आता है, दफ्तरों में रहे, दफ्तर तो जाते हैं ना लोग, अभी वहाँ से आ जाते हैं। अच्छा, बारिश में शहरियों के एक साथ निकलने से सड़कें जैम हो जाती हैं, तो सब एक दूसरे से पूछ के निकले आपने कब निकलना है। सुनवाते हैं आपको। मैं लोगों से सिर्फ ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि अगर ये बारिश की सिचुएशन होती है तो खुदारा फौरी तौर पर ना निकलें। पैनिक की सूरत हाल में वो घरों से निकलते हैं, दफातर से निकलते हैं, और हमारी ट्रैफिक के बड़े मसाइल हो जाते हैं। अच्छा, वो आपने मुहावरा सुना होगा ना कि आगे गिरें तो दांत टूटते हैं, पीछे गिरें तो सर फूटता है। तो कराची वालों के लिए हर तरफ मसाइल ही मसाइल हैं। अब वो कहते हैं कहाँ जाए, ना आगे जा सकते ना पीछे जा सकते हैं। मेयर कह रहा है आती है तो ज्यादा ट्रैफिक आता है, ये वाली ये अब आपने वैसे ये बात भी एक्सेप्टेबल है आप लोगों, मतलब ज्यादा पानी आता है तो ज्यादा बारिश होती, ज्यादा पानी आता है, घर से बाहर ना निकलें, बाहर निकलेंगे तो फंस जाएंगे। मतलब व्हाट्स द लॉजिक? आप जहाँ हैं वहीं रहें, दफ्तर में तो दफ्तर में रहें, और दफ्तर में रहते रह जाए तो घर में। तो ये आज अब आप देखें कि अभी बारिश शुरू हुई है और कीचड़ ही कीचड़ हुआ है। एक मसला, मुझे एक छोटी सी शिकायत है अब हमारे शहरियों से, प्लीज़ आप लोग इसका ख्याल रखा करें। आप जो बाइक सवार हैं ख़ास तौर पर, वो क्या करते हैं, वो मड गार्ड्स और रक्शे वाले, मड गार्ड्स नहीं लगे होते उनके टायर्स के ऊपर, पीछे जो पूरी आवाम आ रही होती है उनके कपड़े सारे कीचड़ से भर जाते हैं। वो ऐसे स्प्लैश करते हैं टायर से और वो सारे कपड़े कीचड़ के साथ भर जाते हैं। पीछे फैमिलीज होती हैं, पीछे ख़वातीन आ रही होती हैं, सबके कपड़े गंदे। अच्छा, दिस इज बेसिक एथिक्स जो आप को पता होनी चाहिए। जाहिर है आप सब हम इस चीज़ से गुजर रहे हैं, और जब कोई गाड़ी इसी तरीके से कहते हैं ना लोगों को निशाना बनाती है, आपको ठीक है जल्दी होगी जाने की, लेकिन सोचिए आप इस तरह पानी कीचड़ उछालते हुए किसी पर जा रहे हैं, किसी का नुकसान भी हो सकता है। और जाहिर है उसने दफ्तर जाना है, इतना महंगा नहीं है सदफ कि 60-70 रुपए का आता है, मड फ्लैप होता है, बस टायर के पीछे लगाते हैं। एक और चीज मैं बताता हूँ ना आपको, क्योंकि स्पीड से बाइक जा रही होती है, पीछे से इतना तेज स्प्लैश होता है, अक्सर मैंने देखा है मोटरसाइकिल सवारों ने जो हेलमेट्स पहने होते हैं, वो हेलमेट के ऊपर कीचड़ आ जाता है। अब तेज बारिश के अंदर अगर आपके हेलमेट मडी हो गई है उसकी स्क्रीन, तो आप ये इतना हादसा हेलमेट के अलावा आपके कपड़े ऐसे हो जाते हैं। दूसरे
اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ سڑکوں پہ پھر ہم جگہ جگہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کنفرنٹیشن کی صورتحال ہوتی ہے, لوگ لڑ رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے سے, آفس جانے سے پہلے ہی موڈ خراب ہو جاتا ہے یا گھر جاتے جاتے موڈ خراب ہو جاتا ہے. تو خدارا آپ یہ نہ کریں, اور ٹریفک پولیس جو ہے نا تھوڑا سا دیکھیں, حالانکہ مشکل صورتحال ہے لیکن دیکھیں, اور لوگوں کو بھائی خیال رکھنا چاہیے, ذرا سلو گاڑی چلائیں. یہ آپ کی جان کے لیے بھی ایک کہتے ہیں نا بینیفیشل چیز ہے, اور دوسرے کسی کا نقصان نہ کریں. تو یہ دو تین چیزیں, لیکن بہرحال میئر کراچی کا مشورہ آپ اچھا کے وہ تو ہم سامنے نے میئر کراچی کی بات کر رہے تھے, وہ یہ کہہ رہے ہیں جی ایک ایک کر کے گھر سے نکلیں, ایک ساتھ نکلیں گے تو ٹریفک جام ہو جائے گا. مطلب اگر میں ابھی آفس میں ہوں تو میں آفس میں رہوں, پہلے آپ جائیں گی, آپ آفس والوں کو کہیں کہ جی میئر کراچی نے کہا ہے تو میں 5 منٹ میں لیٹ آؤں گا, 5-10 منٹ وہ لیٹ آئے گا, 3 پہ اور 15 منٹ وہ لیٹ آئے گا. تو اس طریقے سے پھر ہم ایسا ایسا پہنچیں گے, آفس میں کام ہی نہیں ہوگا پھر اس دن. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں اور ذرا آپ کو بتاتے ہیں اس وقت ملک بھر میں سیلابی صورتحال کیا ہے. کراچی کا تو ہم نے آپ کو بتایا کہ ابھی بارش جو ہے اس کا آغاز ہو گیا ہے, کل سے ہو گیا تھا, آج جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے اسپیل. پنجاب میں سیلاب لیکن ہمیں بلاول صاحب کی بات بھی تو بتانی تھی. جیالے چیئرمین نے سندھ کے میڈیا کو بھی کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا ہے. بلاول بھٹو صاحب نے, وہ کہتے ہیں جی ملتان میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ سیلاب کے دوران پنجاب کے میڈیا نے بہت مثبت کام کیا. آئی ڈونٹ نو پنجاب کی میڈیا سے کیا مراد ہے, کیونکہ پورے ملک میں ہم جس چینل میں بیٹھے ہیں پورے ملک کی کوریج کرتا ہے. اچھا وہ کہتے ہیں جی امید ہے کہ سندھ کا میڈیا بھی کچھ سیکھے گا. سن لیتے ہیں. خاص طور پہ پنجاب کا میڈیا کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا. آپ بڑا اچھا انداز میں مثبت رپورٹنگ کر رہے ہیں, اور جب ایسے حادثات اور ایسے واقعے سندھ میں ہوتے ہیں میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارا میڈیا بھی آپ سے ایسا کچھ سیکھے. صدر ایک بات بتائیں, مطلب پنجاب کا میڈیا الگ ہے, سندھ کا الگ ہے, یا کیا سین ہے؟ ہو سکتا ہے وہ لوکل چینلز کی بات کر رہے ہوں. اچھا مے بی دیٹس واٹ ہی مینٹ, کہ جیسے وہ لوگ دشوار گزار جگہوں پر جا کر رپورٹنگ کر رہے تھے. I want to know that because جب سیلابی سچویشن ہوگی تو ہم اس لیے بھی رپورٹ کرتے ہیں. دیکھیں میڈیا کا کام ایز اے واچ ڈاگ ہے, ہم آپ کو سچویشن بتاتے ہیں کہ بھائی یہاں پر اس چیز کی ضرورت ہے, یہاں پر یہ صورتحال ہے, تو وہ اس کو اگر کنسٹرکٹیو لیا جائے تو مل کر ہی ظاہر ہے اس مشکل مرحلے سے, صورتحال سے نکل جاتے ہیں. بیکاز ہم سب ایک دوسرے کا درد اس وقت سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو ہمارے بہن بھائی سیلاب متاثرین ہیں ان کی مدد کسی طرح ہو جائے. میڈیا صرف یہ چاہتا ہے یہ ہائی لائٹ کرنا, باقی اگر کوئی ایسا کر رہا ہے تو نہیں کرنا چاہیے, اور حقائق پر ہی رپورٹنگ ہونی چاہیے. لیکن ایک چیز میں نے دیکھی صدف کہ ہمارے جس طریقے سے نمائندے ایسے ایسے علاقوں میں موجود تھے جہاں پر ہمیں بھی نظر آ رہا تھا اور بتایا بھی جا رہا تھا کہ ریسکیو کے لوگوں کا بھی جانا بہت مشکل تھا. وہاں سے آپ کو رپورٹ کیا اور اس چیز کو بڑا سراہا بھی گیا آپ لوگوں کی جانب سے. کمنگ بیک ٹو دا سیلابی صورتحال, پورے ملک میں اس وقت کیا سیلابی صورتحال ہے؟ پنجاب میں سیلاب کی تباہ کاریاں رکنے کا نام نہیں لے رہی. اب تک آپ یہ دیکھیں کہ 4000 سے زیادہ دیہات اجڑ گئے ہیں, مکان ڈوبے ہیں, فصلیں برباد ہوئی ہیں. کھڑی فصلیں تھیں, دھان, کپاس, اس میں چارہ تھا, تل تھا, جس کو شدید نقصان پہنچا ہے. گندم لوگوں نے سٹور کی ہوئی تھی. جو زرعی لوگ ہیں یہ اپنے گھروں میں گندم کے بڑے بڑے, وہ کہتے ہیں پنجابی میں پڑولا ہوتا ہے, وہ اس میں گندم چاول سٹور کر کے رکھتے ہیں اپنے پورے سال کے لیے. لوگوں کی گندم ویسٹ ہو گئی, ضائع ہو گئی. وسطی پنجاب کے بعد اب سیلاب نے جنوبی پنجاب کا رخ کر لیا ہے. وہاں پہ تباہی مچاتے ہوئے ملتان کا علاقہ ہے جلال پور پیروالا, وہاں پر بپھرے ریلوں سے مزید 3 اموات ہوئی ہیں. اچھا آپ یہ سوچیں کہ وہاں پہ پتہ ہے آپ کو صورتحال کیا ہے کہ پورا علاقہ پانی میں ڈوبا ہوا ہے. اب یہاں پر لوگوں کو تدفین کے لیے, اپنے پیاروں کی تدفین کے لیے جگہ تک نہیں مل رہی ہے. بستی جعفر میں ڈوب کر جاں بحق ہونے والی 4 سالہ بچی کی تدفین پھر مسجد میں کرنی پڑی. اسی طریقے سے دریا میں پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے. اب لوگ کیا کریں, لوگ اونچے سے اونچے مقام پر جا کر پناہ لے رہے ہیں, تو لوگ اپنی چھتوں پر پناہ لینے پر مجبور ہیں. اب علاقے میں ایمرجنسی ہے. اسی طریقے سے لیاقت پور میں ریسکیو آپریشن کے دوران 2 کشتیاں الٹ گئیں, اور اسی واقعے میں پھر 2 خواتین بھی جاں بحق ہو گئیں. مزید ظاہر علاقہ مکین گھر چھوڑ کر کھلے آسمان اس وقت سڑک پر موجود ہے. مطلب اگر آپ ذرا سچویشن انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں کہ جلال پور میں ایک بچی جو کہ پانی میں ڈوب کے فوت ہوئی, اس کو دفنانے کے لیے زمین نہیں ہے. مطلب زمین, کیونکہ ساری زمین زیر آب ہے, تو وہاں پر زمین نہیں تھی تدفین کرنے کے لیے. پھر مسجد میں ایک خشک علاقے, خشک جگہ دیکھ کے وہاں پر بچی کی تدفین کی گئی. اس سے زیادہ ڈائر اینڈ ڈیسپریٹ ٹائمز کیا ہو سکتے ہیں ہمارے ملک کے لیے. اینڈ آئی ایم سوری, لیکن اس میں ہماری کنٹریبیوشن بھی ہے, اس میں ہیومن کنٹریبیوشن ہے, ہماری انٹرفیئرنس ہے. ہم نے جس حد تک نیچر کے ساتھ میس کر دیا. اب ہم آئے دن صدف دیکھ رہے ہوتے ہیں, کہیں پہ ہمیں کوئی کلاؤڈ نظر آ رہا ہوتا ہے, کہیں پہ ٹورنیڈو. کل آپ نے ٹورنیڈو کے مناظر دیکھے
ہاں جی، ٹورنیڈو بھی آ گیا تھا تانگے والا میں میں سنتی تھی امریکہ میں ایسا ہوتا ہے، ویسٹ میں کہیں مجھے صورتحال نظر آتی ہے، بٹ پاکستان میں ہم یہ نئی نئی چیزیں دیکھ رہے ہیں. اس سے پہلے جو راولپنڈی اسلام آباد میں جو کلاؤڈ ایک بڑا سا نظر آیا تھا، اس سے پہلے جو اولے گرے تھے گرمی کے موسم میں، تو یہ بڑے ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں. اچھا، ہم بات کر رہے تھے سیلاب سے گھرے علاقوں کی، تو لیاقت پور کا یہاں پر ذکر کر لیتے ہیں. لیاقت پور میں درجنوں گھر تباہ ہو گئے ہیں، فصلیں یہاں کی برباد ہو گئی ہیں، جس کے باعث جانوروں کے لیے بھی چارہ کم پڑ گیا ہے. اب سوچیں جن کی گزر بسر زراعت پر ہو، جن کی معیشت زراعت ہو، جن کے جانور ان کے ایسٹ ہوں، اور ظاہر ہے پھر وہ اپنی جان بچانے کے لیے اس وقت سب سے زیادہ کوشش کرتے ہیں. ہمیں نظر آ